बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वक्फे के बाद दोबारा किबला साहब के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। नाज़रीन, मासूम फरमाते हैं कि हमारे शिया हमारी खुशियों में खुश होते हैं और हमारे गम में गमगीन होते हैं। तो यही इसी तरह से हम साल के दिन मनाते हैं। जब आइम्मा की शहादत का दिन होता है तो उस दिन हम सोग मनाते हैं। आशूरा भी इसी सिलसिले में है। और जब खुशी का दिन होता है, किसी इमाम की वलादत का दिन होता है, तो हम इसको खुशी के तौर पे मनाते हैं। तो किबला जैसे वक्फे से पहले हम बात कर रहे थे हफ्ता इबादत के हवाले से, तो उसमें ये है कि अब कुछ ऐसे अफराद हमारी सफ़ों में दाखिल हो चुके हैं कि जो कि दुश्मन के अलाकार हैं जी। और दूसरा ये है कि अब हदफ उनका ये है कि पैसे ज़्यादा से ज़्यादा किस तरह से हासिल किए जाएं, क्योंकि जो सही अहले बैत के नक्श कदम पे चलते हैं वो उनके फरामीन पे अमल भी करते हैं। और हमारे तमाम आइम्मा ने, हमारे जो मराजा कराम ने हमेशा इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन पे ज़ोर दिया है। जैसे कि आपने भी फरमाया कि 90% हमारे मुश्तरकात हैं। अगर कोई थोड़ा बहुत तारीख़ी हवाले से या फ़िक़ा के हवाले से कोई फ़र्क है तो उसको इतनी ज़्यादा शिद्दत के साथ उसको नहीं करना चाहिए। आपकी इजाज़त हो तो कॉल करिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन मेरे भाई कहाँ से बोलते हैं? मैं जी मिस्टर हुसैन बोल रहा हूँ बर्मिंघम से। जी हुसैन भाई, क्या पूछना चाहेंगे आप? सबसे पहले तो मैं आपको सलाम करना चाहता हूँ, आपको भी और भाई साहब को भी। जी अलैकुम सलाम जनाब, रहमतुल्लाह अलैह। भाई साहब, एक चीज से बहुत परेशान हूँ। जी फरमाइए। जैसे मैं होश संभाला है, मैंने सुना है कि खुशी में जाओ ना जाओ, गमी में जरूर जाओ। जी ठीक है। हाँ जी। हमारे रसूल सल्लम पैदाइश हुए जी। हैं, उनकी खुशी हम जरूर मनाते हैं, हम नाते भी पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं जी। लेकिन हमने कभी ये नहीं बताया कि वो किन किन से प्यार करते थे या उनका घराना कौन था जी। उनकी औलाद कौन थी जी। नंबर 2, हम उनकी जो वफात है वो क्यों नहीं मनाते? हम ये क्यों नहीं दुनिया को बताते कि हम आज बहुत उदास है कि हमारे नबी हमें छोड़कर चले गए। जी ठीक है। बाकी नबी थे, सब नबियों के सरदार थे। जी ठीक। क्योंकि जो भी घर का बुजुर्ग फोत होता है तो हम उसका अफसोस मनाते हैं कि हमारा घर सुनना हो गया है। जी ठीक है हुसैन भाई। तो हमारा तो सलाम ही सुनना हो गया है। जी जी। तो हम उनकी वफात क्यों नहीं मनाते? मुझे ये नहीं समझ आई। आज तक मैं ना बचपन से सोचता रहता हूँ अकेले ही बैठ के। जी ठीक तो है। मैंने सोचा आज चलो बुखारी साहब से सवाल कर लो, चार यही मेरी भी तसल्ली कर दें। जी इंशाल्लाह किबला साहब अभी जवाब देते हैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। वो 28 सफ़र को हम मनाते तो हैं जी। ऐसा है कि हम तो रसूल पाक की जब रहलत हुई है 28 सफ़र वाला दिन जो है शहादत के तौर तो 28 सफ़र को हम शहादत के तौर मजालिस भी होती हैं, उनकी रहलत के तौर पर मनाते हैं। और उसी दिन इमाम हसन अलैहिस्सलाम की भी शहादत हुई है, तो हम दोनों हस्तियों का गम मनाते हैं और खुशी भी मनाते हैं। तो चूँकि ये सवाल अगर करना आप चाहते हैं तो यानी उन हमारे भाइयों से करें कि जो ये कहते हैं कि भी 12 रबीउल अव्वल जो है वो वलादत भी है और 12 रबीउल अव्वल वफात भी है। तो वो कहते हैं कि भी सुबह के वक्त वलादत हुई 12 रबीउल अव्वल और दोपहर के वक्त कह देते हैं कि भाई वफात हुई जी। तो इसलिए 12 रबीउल अव्वल को वफात के तौर पर भी कहते हैं, लेकिन अमलन ऐसा है नहीं कि वो अब वफात मनाते हैं, वो सिर्फ खुशी मनाते हैं जी। तो वफात की बात उसी दिन जो एक हो गया उनके पास। लिहाजा हम तो रसूल पाक की रहलत की मुनासबत से 28 सफ़र जो है उनका दिन मनाते हैं और गम मनाते हैं। और फिर जब रसूल पाक की
ریلت ہوئی تھی مدینہ میں تو کوہرام بچا ہوا تھا، جی تمام مدینہ جو ہے سوگوار تھا جی اور لوگ رو رہے تھے. وہ کوہرام کہتے ہی اس کو ہیں کہ جس میں اتنی آوازوں سے رویا جائے، جی اس طرح لوگوں کی آوازیں اٹھ رہی ہوں کہ درمیان میں آواز کسی کی پہچانی نہ جائے، جی اتنا شور تھا یعنی گریے کا. تو لہٰذا کوہرام بپا تھا. تو ہم تو یعنی رسول پاک کی وفات بھی جی اس کا غم بناتے ہیں، ولادت کے روز خوشی مناتے ہیں. جی کیونکہ وفات کے حوالے سے جب تذکرہ کیا جائے تو پھر کافی جو تاریخی اس میں چیزیں ہیں وہ بھی پھر سامنے آتی ہیں. جی ہاں، یہ بھی آپ صحیح کہہ یہ رہے بھی ہیں ایک وجہ ہے کہ وہ اس کو کہ جب وفات کی بات کی جائے گی ریلت کی تو پھر رسول پاک کی نماز ریلت کے کیسے ہوئی، جنازہ آس کیسے پاس ہوا. جو چیزیں ہوئیں جی کہ انہوں نے کلم دعات مانگا تو وہ نہیں دیا گیا، جی یا اسی طرح نماز جنازہ میں کون نماز شامل جنازہ میں ہوا؟ کون کون شامل تھے، تدفین میں پھر کون کیا شامل ہوا تھا؟ کہ رسول پاک سوموار والے دن ان کی وفات ہوئی. تو جب کہ انہوں نے خود فرمایا کہ جتنی جلدی ہو سکے جنازہ جو ہے یعنی دفن کرنا چاہیے. تو کیا ہوا کہ رسول پاک سوموار والے دن ہوئے، وفات ہوئی ان کی. جی. تو منگل اور بدھ یہ تیسرے دن جا کے ان کو کیوں دفن کیا گیا، یہ 3 دن تک کیوں جنازہ پڑا رہا. تو وہ یعنی بہت سارے مسائل ہیں اس لیے اس کا ذکر نہیں کیا جاتا. آپ کی اجازت ہو. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون میرے بھائی کہاں سے بولتے ہیں؟ جی جی محسن عرض کر رہا ہوں. آپ دونوں محترم کو میری طرف سے بہت زیادہ سلام جی. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان دنوں کی بہت زیادہ مبارک ہو. جی محسن ایک بھائی. مسئلہ ہے کہ وضو کی جی جیسے مقدمہ ہے کسی بھی عبادت کا، جی اس کی یہ ہے کہ نیت جی کچھ کہتے ہیں، یعنی بعض جگہ ہے کہ قربتاً اللہ کر لیں. جی. ہر جو بھی آپ پڑھیں گے آ جائے گا. اگر وہ کچھ ذرا تھوڑا سا اگر بتا دے کہ ٹھیک ہے. صاحب تو مہربانی ہوگی. جی ٹھیک. جی بتا تھوڑا دیتے سا ہیں. ذہن میں ڈاؤٹ ہے. جی ٹھیک ہے. جی محسن بھائی ابھی بتا دیتے ہیں آپ کو. جی تھینک یو. جی ایسے ہے کہ نیت جو ہوتی ہے کسی بھی عمل کی، وہ جب آپ کرتے ہیں تو کہا گیا ہے قربتاً الی اللہ ہونا چاہیے. یعنی آپ یہ عمل اور یہ کام، یہ عبادت کرنے جا رہے ہیں تاکہ آپ اللہ کا قرب حاصل کر لیں. اور تقوی، پرہیزگاری اور جتنے بھی ہم اعمال کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اللہ تبارک تعالیٰ کا قرب حاصل کر لیں. تو اس لیے کہا جائے گا کہ وضو کرنے کی نیت نیت کرتا ہوں وضو کرنے کی قربتاً الی اللہ. تو یہ آپ کہا لے لیں پھر بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں سید صابر حسین منڈی بولدین. جی ماشاء اللہ. اچھا جی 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 علیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اپنا صابر بھائی کیا پوچھنا؟ بخاری صاحب. جی علیکم السلام. اور بھائی صاحب کو السلام علیکم. یا علی مدد. جی ٹیم والی مدد. جی حضور پاک کی پیدائش پر میں آپ کو کروڑوں اربوں مبارکاں پیش کرتا ہوں. جی بہت شکریہ جناب. میں حضور پاک کی شان میں ایک ربائی پڑھنا چاہتا ہوں. جی بسم جی اللہ. بسم حضرت اللہ. نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد. سبحان اللہ. ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد. اکثر بازارہ پہ آ کے جبرائیل نے سوچا پیغام کسے دوں، یہ تو سارے کے سارے ہیں محمد. سبحان اللہ. میں وضو کرتا ہوں قربتاً الی اللہ نہیں، بس اتنا ہی کافی ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں یہ اللہ کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہوں. چونکہ اس کا حکم ہے کہ جب نماز پڑھو تو وضو کر لو، تو لہٰذا اللہ کے حکم اور اس کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہوں. اور یہ کیوں کرتے ہیں ہم سارے اعمال؟ اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے قرب کو حاصل کر رہے ہیں، اللہ کے نزدیک ہو جائیں. تو جو قرب جتنا زیادہ اطاعت و بندگی کرتا ہے اتنا وہ اللہ کے اور قریب ہوتا جاتا ہے. تو لہٰذا ولی خدا بھی جو ہوتے ہیں، تو ولی اللہ کا مطلب یہی ہوتا ہے، ولی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دو چیزیں آپس میں اتنی قریب ہیں کہ ان کے درمیان فاصلہ نہ رہے. تو ولی خدا بھی اس کو کہتے ہیں جو اللہ کے نزدیک ہو جاتا ہے. تو اگرچہ یہ کوئی
मादी चीज नहीं है, यानी ये ना ये कुर्ब है मकानी ना ज़मानी, ये कुर्ब मानवी है। यानी जो काफिर हैं वो अल्लाह की रहमत से दूर है, वो अल्लाह से दूर है, और जो मोमिन हैं, जो अल्लाह तबारक ताला के इताअत गुज़ार बंदे हैं, वो अल्लाह के नज़दीक है। तो ये मानवी बात है। तो लिहाजा हर अमल जो होता है वो अल्लाह की कुर्ब के लिए होना चाहिए, और उसमें किसी गैर को शामिल नहीं किया जाएगा। कि अगर कोई कहे कि मैं ये वज़ू करता हूँ इसलिए कि मैं ठंडा मेरा मुंह हो जाए, मैं गर्मी है मुझे, तो सर्दी यानी वो पानी के छट्टे मारता है मुंह पर, तो लेकिन ये बातिल हो जाएगा वज़ू। चूँकि कहा गया है कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा खुशनुदी के लिए ये मैं वज़ू करता हूँ कुर्बतन इल्लल्लाह, ये ठीक होगा। तो अगरचे ठंडक भी मिली जाएगी। तो लिहाजा अल्लाह तबारक ताला के साथ किसी और को शरीक नहीं किया जा सकता। किबला अगर किसी ने ये नियत की है कि वज़ू करता हूँ बराए नमाज ज़ोहर ठीक कुर्बतन इल्लल्लाह, तो क्या फिर वो उस वज़ू से असर की नमाज भी पढ़ सकता है? जी। अच्छा, चाहे लेकिन ये उस वक्त किया जाता है जी कि जब उस नमाज का टाइम दाखिल हो गया हो, या बस अभी चंद मिनट बाद दाखिल हुआ ही चाहता है, ठीक है। उस वक्त उसकी नियत करते हैं। मसलन 12 बजे यहाँ पर 12:10 पे आजकल मसलन टाइम है जी। नमाज जोहर का, तो आप 12:05 पर या 12 बजे ही वुजू करना चाहते हैं नमाज के जी। लिए, उस वक्त तो आप कह सकते हैं कि भाई नमाज जोहर का लिए वजू कर रहा हूँ, ठीक है नहीं। अगर 10 बजे आप वजू कर रहे हैं तो अभी तो नमाज जोहर का वक्त ही नहीं है, उस वक्त मुस्तहब भी वजू करेंगे। तो लिहाजा मुस्तहब वजू के साथ भी पढ़ सकते हैं, और अगर आपने जोर की नीयत से वजू किया था तो ज़ाहिर असर भी पढ़ सकते हैं, जब तक आपका वजू बरकरार है, मगरिब इशा तक भी, ठीक, जब तक आपका वजू बरकरार है, जो भी अमल जो वजू चाहता है वो पढ़ सकते हैं, कर सकते हैं। लेकिन फिर ज्यादा बेहतर तो ये है कि नीयत में मेंशन ना किया जाए कि इस नमाज के लिए कोई अर्ज भी नहीं है, मतलब जब आदमी उठा ही है, अगर मेंशन ना भी करे, बिला आखिर क्या करना चाहता है? 12:05 पे उठा वजू करने लगा है नमाज जोर के लिए, जी जी, तो जाहिर है जब उठाई उसी लिए है, तो लफ्ज तो है ही नहीं कि लफ्ज अदा करो। कोई भी पूछे क्या करने लगे, वजू करने लगो, क्यों करने लगे? जी नमाज पढ़ने लगो जोर की। लिहाजा कहें या ना कहें खुद ही रोशन है बात। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, लाइन ना जवाब होगी जी। तो किबला हम हफ्ता वहदत के हवाले से बात कर रहे थे, बात रहेगी कि जब ये आयत पढ़ता है ना बंदा वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, अल्लाह की रस्सी को तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे कोई खतरा है जिसकी बात की जा रही है कि उस खतरे से महफूज हो जाओ, जैसे कोई सैलाब आने वाला है, या कोई गर्क होने का खतरा है, या कोई तूफान आने वाला है, या इस उम्मत की कश्ती का शराजा बिखरने वाला है। तो कहा है कि भाई मुंतशिर ना हो जाना, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रहो। तो लिहाजा जो है हमें अल्लाह की रस्सी को थाम के ही रखना चाहिए। तो अब बात आ जाएगी कि अल्लाह की रस्सी है क्या बिलाखिर, जिसको पकड़ के रखना है हमने, जिससे मुतमस्सिक होना है। तो इसमें ज़ाहिर मुख्तलिफ तो बातें की गई हैं, और कुरान मजीद को भी अल्लाह की रस्सी कहा गया है, इस्लाम को अल्लाह की रस्सी कहा गया है, रसूल पाक की ज़ात को अल्लाह की रस्सी कहा गया है, अहले बैत को अल्लाह की रस्सी कहा गया है, हज़रत अली अलैहिस्सलाम को कहा गया है हब्लुल्लाहिल मतीन, अल्लाह की मजबूत रस्सी, ठीक है। तो लिहाजा इन सारी चीज़ों को ही थामना है, ठीक है। तो जैसे कहते हैं एक पूरा पैकेज है। तो लिहाजा रसूल पाक ने फरमाया कि मैं तुम्हें 2 चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और अहले बैत अतहार। तो इन दोनों के दामन को अगर पकड़ लोगे तो तुम गुमराह नहीं होगे। तो लिहाजा अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामना चाहिए। वो सारी चीज़ें जमा हो सकती हैं उसमें, चाहे कह लें आप दीन है, कुरान है, रसूल पाक हैं, अहले बैत अतहार हैं, तो कोई इनमें तजाद नहीं है, सबको जमा करना है, सब का इज्तिमा मुमकिन है। तो लिहाजा ये आयत कह रही है कि रसूल पाक की आमद से पहले ये हालत थी लोगों की कि वो एक दूसरे के दुश्मन थे, जहन्नम के गड्ढे के ऊपर बैठे हुए थे, यानी कि करीब है कि जहन्नम में गिर जाए। लेकिन रसूल पाक आए और ये दीन लेके आए, तो हमने इस दीन की बरकत से तुम में उल्फत पैदा कर दी, भाईचारा कायम कर दिया। इन्नमल मोमिनूना इख्वा, मोमिन सब भाई भाई हैं। तो लिहाजा
اس وحدت کی حفاظت کریں، فرقے فرقے نہ ہو جائیں. جی تو آپ کی اجازت ہو تو کال کریں. جی السلام علیکم. جی کون نئے بھائی کہاں سے بولتے ہیں؟ جی جی ہدایت ٹی وی ہے. ہاں جی ہدایت ٹی وی. جی جی میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں لیکن اس پہ میرا خیال لیٹ دکھا رہے ہیں. جی کون نئے بھائی کہاں سے بولتے ہیں؟ جی جی میں سعودی عربیہ سے بول رہا ہوں. اچھا تو آپ کوئی بات پوچھنا چاہیں گے؟ کوئی مسئلہ، فقہی مسئلہ یا کوئی سوال ہے آپ کا؟ مسئلہ سر یہی ہے کہ آپ کے سامنے ہے کہ سعودی عربیہ میں رہ رہے ہو. جی ٹھیک ہے. جی. تو سب سے پہلے تو السلام علیکم. علیکم السلام رحمۃ اللہ. پیر والا کی مدد. جی تو سر میں مسئلہ یہی ہے کہ ابھی میں نماز پڑھتا ہوں باجماعت ان کے ساتھ. جی جی یہ بھی میرے بھائی ہیں، مسلمان ہیں. جی لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ میں جو وضو کرتا ہوں وہ انہیں کے انداز میں کرتا ہوں. ٹھیک ہے. باقی جو روم میں پڑھنے کی بھی بندہ کہہ رہا ہے روم میں آپ کی اپنی علیحدہ نماز پڑھ لیں، وہ بھی بات نہیں ہے. روم میں جو پڑھنی ہے اس سے بہتر ہے کہ بندہ مسجد میں ان کے ساتھ ہی پڑھ لے. ٹھیک ہے. قبلہ صاحب بتاتے ہیں کہ آپ کو کیا بہتر ہے، آپ سنیے ٹی وی میں. دیکھیں یہ ایسا ہے کہ بعض دفعہ حالات ایسے ہوتے ہیں کہ آدمی کو جو جس طرح لوگ پڑھ رہے ہیں انہیں کے ساتھ مل کر پڑھنی پڑتی ہے. یعنی بعض دفعہ جان کا خطرہ ہے یا مال کا خطرہ ہے یا عزت و آبرو کا. جی مختلف مسائل ہو سکتے ہیں. جی تو اس صورت میں تو کہا گیا ہے کہ آپ ان کے ساتھ ہی پڑھ لیں. ٹھیک. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو کوئی آزاد ماحول ہے ہے. تو پھر بھی آپ ان کے ساتھ مل کے پڑھنا چاہتے ہیں تو مسلمانوں کے ساتھ باجماعت نماز میں انسان شامل ہو سوا ہے. ٹھیک. جس طرح حج پر جاتے ہیں ٹھیک. تو حج میں جو جماعت ہوتی ہے نماز خانہ کعبہ میں سب اس میں شریک ہوتے ہیں. ٹھیک. تو ہوا جا سکتا ہے. لیکن اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ ہاتھ باندھ لیں یا یہ ہے کہ وضو بھی ان کی طرح کریں، پاؤں کو دھوئیں، مسا نہ کریں، تو یہ جائز نہیں ہے. وضو بھی آپ کو صحیح کرنا پڑے گا جیسا قرآن بتاتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین. تو آپ نے سر کا مسح کرنا ہے، پاؤں کا مسح کرنا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو وہ وضو صحیح ہونا چاہیے. اور اسی طرح ہے کہ برادران اہل سنت کے ساتھ نماز پڑھنا بھی چاہیں آپ تو ہاتھ کھول کے پڑھیں گے. اگر ہاتھ باندھ کے نماز پڑھیں گے تو نماز باطل ہو جائے گی، کیونکہ فقہ جعفری کے مطابق اگر ہاتھ باندھ کے نماز پڑھی جائے وہ نماز باطل ہے. تو اپنی فقہ پہ چلتے ہوئے پھر تو نماز جماعت کا ثواب لینے کے لیے تو ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں. اور آپ دیکھتے ہیں کہ مالکی جو ہیں وہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں، اور وہ سعودی عرب میں اور خانہ کعبہ مسجد نبی کافی وہاں ملتے ہیں لوگ جو کہ امام مالک کے ماننے والے ہوتے ہیں اور وہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں. اور ہم بھی جب حج پہ جاتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نہ پڑھیں یا وہ شک میں پڑھیں تو اس لیے تو ایسے حالات میں جب اس کو اپنے کمرے میں آئیں تو وہاں بھی پڑھ لیں اور یہ ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جی اب جیسے کہ ہمارا پروگرام آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے تو آپ اپنے مخصوص انداز میں دعا فرمائیں اس بابرکت مہینے میں مومنین کی، تمام مسلمانوں کی خیر و برکت کے لیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسمک العظیم العظم العز الاجل الاکرم یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم یا رحیم یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنہار یا محول الحول والاحوال حول حالنا الى احسن الحال. اللہم انی اعوذ بک من نفس لا تشبع ومن قلب لا تخشع
ومن علم لا ينفع ومن صلاة لا ترفع ومن دعاء لا يسمع اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر والفرج بعد الكرب والرخاء بعد الشدة اللهم ما بنا من نعمة فمنك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہم صلی علی محمد. صلی اللہ. ناظرین، ہدایت ٹی وی کی طرف سے ہم جناب عالم باعمل سید فدا حسین بخاری صاحب کے شکر گزار ہیں کہ آپ تشریف لاتے ہیں اور اس پروگرام کو یہاں پہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کرتے ہیں. تو میں دوبارہ تمام عالم اسلام کو اس بابرکت مہینے کی مبارکباد دیتا ہوں اور انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. کیسر بخاری آپ سے اجازت چاہتا ہے. خدا حافظ.